صوفی سید شاہ احمد یحییٰ حسن قادری برکاتی نوری تشریف مرش. آپ کی میری ہم تمام کی محبتوں پر دعوت. حضرت یہاں تشریف لائے, ہماری محبتوں کو دیکھا, ولی دعوت محبت زیادہ لگتا, اس لیے کہ ولی کی نگاہ کاج پر نہیں ہوئی, دل پر ہوتی ہے. تو جب ہم ان کی بارگاہ میں گئے اور جب دعوت ہوئی تھی تو انہوں نے ہمارے دل کو دیکھا, اور یہی وجہ ہے کہ 80-80 ایئرس کی ایج میں حضرت تشریف لائے, اور یہ ان کا آخری سفر تھا. اور 2011 میں آپ کا وصال, جب آپ کا وصال ہوا اس دنیا سے آپ پردہ کر گئے, تو یہ جو ایک سلسلہ تھا وہ تھوڑا سا رکا. میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ سنی برکاتی مشن کی بنیاد آج سے 7 سال پہلے حضرت نے مسجد اہل بیت بلویدیر موریشس میں رکھی, 7 سال پہلے. اور اس کی شکل و صورت یہ تھی کہ اس فقیر قادری کو جو نہ کسی لائق ہے نکما, سلسلہ علیہ قادریہ برکاتیہ بلکہ 14 سلسلوں میں اجازت و خلافت سے نہ ہوا. اور اس طور پر جب سنی برکاتی مشن وجود میں آیا تو ہمارے اندر کام کرنے کا